أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبصر نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. صدق اللہ العظیم. ان آیات کا ترجمہ یہ ہے: اور اے مخاطب، جب تو ان لوگوں کو دیکھے جو ہماری آیات میں عیب جوئی کر رہے ہیں تو ان لوگوں سے کنارہ کش ہو جا، یہاں تک کہ وہ کسی اور بات میں لگ جائیں، اور اگر تجھ کو شیطان بھلا دے تو یاد آنے کے بعد پھر ایسے ظالم لوگوں کے پاس مت بیٹھو، اور جو لوگ احتیاط رکھتے ہیں ان پر ان کی بعض پرس کا کوئی اثر نہ پہنچے گا، لیکن ان کے ذمے نصیحت کر دینا ہے، شاید وہ بھی احتیاط کرنے لگیں. اور ایسے لوگوں سے بالکل کنارہ کش رہے جنہوں نے اپنے دین کو لہو و لعب بنا رکھا ہے، اور دنیاوی زندگی نے ان کو دھوکہ میں ڈال رکھا ہے، اور اس قرآن کے ذریعے سے نصیحت بھی کرتا رہے تاکہ کوئی شخص اپنے کردار کے سبب اس طرح نہ پھنس جائے کہ کوئی غیر اللہ اس کا نہ مددگار ہو اور نہ سفارشی ہو، اور یہ کیفیت ہو کہ اگر دنیا بھر کا معاوضہ بھی دے ڈالے تب بھی اس سے نہ لیا جائے. یہ ایسے ہی ہیں کہ اپنے کردار کے سبب پھنس گئے، ان کے لیے نہایت تیز کھولتا پانی پینے کے لیے ہوگا اور دردناک سزا ہوگی اپنے کفر کے سبب. وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ، یہ زجر ہے. تو اصل میں یہاں مشرکین مکہ کا رویہ نہ صرف تکذیب اور اعراض عن الحق تھا، یہ نہیں کہ صرف جھٹلاتے تھے اور حق سے منہ موڑتے تھے، بلکہ وہ اپنی مجالس میں، اپنی محافل میں قرآن اور اس طرح دین اسلام اور ارکان اسلام کا مذاق اڑایا کرتے تھے. مثلا بیٹھ گئی مجلس لگی ہے کفار کی، تو ایک بدماش مشرک جو ہے اس نے کوئی ایک بات کہہ ڈالی تو 10-20 نے اس کے ساتھ قہقہ لگا لیا. جی، تو مقصد مسلمانوں کو تنگ کرنا تھا، ان کے ساتھ استہزاء کرنا تھا، تو اس میں بعض مسلمان بھی بیٹھے ہوتے. جی، اتفاقاً مثلا اس مجلس میں جا کر بیٹھتے تو ان مسلمانوں کو بڑا رنج ہوتا، اور طبیعت بہت مقدر ہوتی ہے اور دل پہ بہت گرانی ہوتی. تو اس لیے حکم آ گیا کہ تم وہاں نہ بیٹھو. وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا، جی، کہ جب ہماری آیات میں کیا ہے وہ عیب لگائیں، خاض یخوض کا معنی دخل دینا، تو فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ، تو ان سے کنارہ کشی کر لو. ہاں، کتنے تک؟ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِ. جی، تو مقصد یہ ہے کہ تم وہاں نہ بیٹھو اور ایسی مجالس سے اٹھ کھڑے ہوا کرو، کیونکہ اس وقت منع کرنے اور روکنے کی تو قوت ہی نہ تھی، وہ دور ہی ایسا تھا. اس لیے ہدایت دی گئی کہ ایسی مجلسوں سے کنارہ کش ہو جاؤ، تو یہاں تک کہ وہ استان و استضاء کو چھوڑ کر دوسری باتوں میں لگ جائیں. آگے فرمایا: وَإِمَّا يُنْسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ فَلَا تَقْعُدْ بَعْدَ الذِّكْرَى مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ، کہ اگر بھول گئے، بھولے سے بیٹھ گئے، انسان کو خیال نہیں تھا، اس حکم کو یاد ہی نہیں کیا تھا کہ اللہ تعالی نے منع فرمایا ہے، تو پھر اگر بھول کر وہاں بیٹھ گیا، جی، تو پھر کیا ہے
یاد آ گیا تو یاد آتے ہی فوراً اٹھ جاؤ، فلا تقعد بعد الذکرہ. ذکرہ کے یہاں مفسرین نے دو معنی کیے، ایک مطلب تو یہ ہے کہ یاد آ جائے کہ ہو میں نے تو یہاں نہیں بیٹھنا، میں غلط بیٹھ گیا ہوں، تو پھر جوں ہی یاد آئے فوراً اٹھ جاؤ کیونکہ پہلے بھول کر بیٹھ گیا. یا معنی یہ ذکرہ سے مراد واعظ و نصیحت ہے، کہ مطلب یہ ہے کہ ان مشرکین کو آپ واعظ و نصیحت کوئی کریں، بات سمجھا لیں، تو بس مقصد وہاں جانے کا پورا ہو گیا، کیونکہ ان کے مجلس میں اس لیے گئے تھے ان کو کہ دین حق کی باتیں ان تک پہنچا دیں، تو جب آپ نے پہنچا دی وہاں بیٹھے ہی نہ تاکہ ان سے وہ غلط باتیں سننے کی نوبت ہی نہ آئے. تو اب آگے، اب جبکہ مسلمانوں کو کافروں کے جلسوں میں شریک ہونے اور ان کے ساتھ بیٹھنے کی ممانعت ہو گئی، تو اب واعظ و نصیحت کی کیا صورت ہو سکتی تھی؟ اس لیے مسلمانوں کو یہ فکر لاحق ہو گیا کہ اگر ہم ان کی مجلسوں میں شریک نہ ہوئے تو پھر تبلیغ اسلام اور واعظ و نصیحت کس طرح کریں گے، اور کفر و شرک اور بت پرستی کی ممانعت نہ کرنے پر بھی ہم سے مواخذہ ہوگا. ایک تو یہ مسلمانوں کو فکر دامن گیر ہوئی. نیز بعض صحابہ کرام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بھی عرض کیا کہ یا رسول اللہ، اگر ان کی مجلس میں جانے کی مطلقاً ممانعت رہی تو ہم مسجد حرام میں نماز اور طواف سے بھی محروم ہو جائیں گے، کیوں کہ کفار مکہ تو ہمیشہ وہاں بیٹھے ہی رہتے ہیں اور ان کا مشغلہ ہی عیب جوئی اور بدگوئی ہے. تو اس پر یہ آیت نازل ہوئی اور حکم ہوا جی کہ وما علی الذین یتقون من حسابہم من شیء ولکن ذکرہ لعلہم یتقون. کہ معنی یہ کہ جو لوگ خدا سے ڈرتے ہیں اور آیات اللہ پر طعن اور استضاء اور نکتہ چینی کو برا جانتے ہیں تو ایسی مجالس کی شرکت سے حتی الوسعی بچتے بھی ہیں، تو وہ اگر اپنے کام سے مسجد حرام میں جائیں یا واقعی اپنا کوئی دینی یا دنیوی ضرورت ایسی مجلس میں جانے کی ہو تو ایسے لوگوں پر ان مشرکین کے طعن اور استضاء کے حساب میں سے کوئی مواخذہ نہیں ہوگا. یعنی مسلمانوں سے ان کے اعمال قبیحہ کا کوئی مواخذہ نہیں، کفار کے اعمال قبیحہ کا، لیکن مسلمانوں کے ذمہ بشرط قدرت اور بقدر ضرورت نصیحت کرنا، ولیکن ذکرہ لعلہم یتقون، کہ نصیحت کرنا تو مسلمانوں کے ذمہ لازم ہے. کیوں جی؟ لعلہم یتقون، شاید وہ نصیحت کرنے سے صحیح راستے پہ آ جائیں، اور یتقون یعنی اشرکا، اور شرک سے اور استہزاء سے باز آ جائیں، تو یہ ان کو کرنا چاہیے، یہ ضروری ہے، نصیحت کریں ان کو. وَذَرِ الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَهْوًا وَلَعِبًا. تو بہرحال یہاں تک تو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو کافروں کی خاص اس مجلس سے کنارہ کشی کا حکم دیا جہاں آیات اللہ پر طعن اور استضاء کیا جاتا ہو. آگے ایسے لوگوں کی عام مجالست اور مصاحبت تر کرنے دینے کا بھی حکم ہے کہ ایسے ظالموں کو چھوڑو جی، اور ایسے ظالموں کی مجالست و مصاحبت میں مجلس استضاء اور تکذیب کی تخصیص نہیں ہے، بلکہ غیرت ایمانی کا تقاضا یہ ہے کہ ایسے لوگوں کی صحبت اور ہم نشینی بالکل ہی چھوڑ دو کہ جنہوں نے اپنے دین کو کھیل تماشا بنا لیا. تو کھیل تماشا کیا ہے؟ وہ یہی ہے نا کہ غیر اللہ کو پکارتے ہیں اور اپنی طرف سے تحریمات بنائی ہیں، جیسے پیچھے گزرا ہے جی کہ انہوں نے صاحبہ وسیلہ اور اس قسم کی گھڑت کر کے کیا ہے اپنی طرف سے دین بنا رکھا تھا. تو یہی معنی ہے کہ دین کو کھیل تماشا بنا لیا اور اس طرح دنیا کے نشہ میں مست ہو کر یہ سمجھ بیٹھے کہ جو کچھ ہے وہ یہی دنیا ہے. تو فرمایا ایسے بے عقل لوگوں سے جنہیں اپنے انجام اور مرنے کی بعد کی فکر ہی نہیں، جی بس دنیا کو تماشا بنا لیا اور اسی کے پر ہی کیا مست ہیں جی، لاعبا ولہبا، اور غرتہم الحیات الدنیا، ان کو دنیا نے کس میں دھوکے میں ڈال رکھا ہے. ٹھیک ہے، تو گویا ان کو اپنے انجام کی سرے سے فکر ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، رات دن بس دنیا کے حاصل کرنے میں لگے رہتے ہیں، مصروف رہتے ہیں، چاہے وہ دنیا حرام طریقے سے حاصل ہو حلال طریقے سے حاصل ہو. تو اس دنیا طلبی میں نہ کوئی ظلم کی پرواہ ہوتی ہے، نہ اس بات کا خیال ہوتا ہے، دھیان ہوتا ہے کہ آخر یہاں کتنے تک رہنا ہے اس دنیا میں. تو بس یہ جب خیال نہیں، تو جس کو دوسرے عالم کا ہی خیال نہیں تو وہاں کے سامان کا کیا ذکر. تو فرمایا پھر ایسے لوگوں کا انجام بھی دیکھ لو جو تکذیب اور استضاء میں پڑے ہوئے ہیں. تو بتلایا کہ وہ اپنے کرتوتوں میں پکڑے جائیں گے، اپنے کرتوتوں میں پکڑے جائیں گے جی، اور
ایسا حال ہوگا کہ نہ ان کا کوئی حمایتی ہوگا، لیس لہم ولیوں ولا شفیع، جو اللہ کے عذاب سے چھڑانے کی ان کی کوئی مدد کرے یا کوئی سفارش کرنے والا کچھ بھی نہیں ہوگا جو سعی و سفارش سے کام نکال دے، اور نہ کسی قسم کا فدیہ۔ وَإِن تَعْدِلْ كُلَّ عَدْلٍ، عدل سے مراد یہاں فدیہ ہے، اور نہ کسی قسم کا فدیہ اور معاوضہ قبول کیا جائے گا اگر بالفرض ایک مجرم دنیا بھر کو معاوضہ میں دے کر چھوٹ نہ تائے تو بھی نہ چھوٹ سکے گا۔ ظاہر ہے وہاں دنیا تو پیسہ مال تو ہونا ہی نہیں، بالفرض اگر کسی کو دے دیا جائے اور وہ دینا چاہے تو چھوٹ جائے، یہ نہیں ہوگا، چھوٹ ہی نہیں سکے گا اگر وہ بالفرض اس کے پاس اور دے دے پھر بھی نہیں چھوٹے گا۔ تو بہر الخلاصہ یہ ہے کہ عذاب الہی سے بچنے کی کوئی صورت ممکنہ نہیں ہوگی اور اپنے کرتوتوں کی بدولت تباہی میں پڑیں گے، اور یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے اعمال بد کی سزا میں پکڑے جائیں گے۔ لہم عذاب شدید بما کانوا یکسبون، جو ان کے اپنے کرتوت تھے نا، کسب تھا، بما کانوا یکفرون، اور کفر کیا کرتے تھے اس کی وجہ سے پکڑے جائیں گے۔ تو آگے یہ بھی آیا اس آیت میں، لہم شراب حمیم، جی ان کو پینے کا جہنم کا کھولتا ہوا گرم پانی ملے گا، جی جس کے بارے میں دوسری جگہ ایسا آیا کہ فقطع امعاءہم، اتنا سخت گرم کھولتا ہوگا کہ بس جائے گا نا جب پیٹ میں تو ان کی انٹریوں کے ٹکڑے اڑا دے گا، اتنا شدید گرم ہوگا۔ اور اس گرم پانی کے علاوہ اور بھی دردناک قسم کے عذاب ہوں گے، اور ان کے کفر شعاری اور حق شرک پرستی کی وجہ سے ہوں گے۔ تو بہرحال ان آیات میں جہاں منکرین اور مکذبین کو وعید سنائی دی جا رہی ہے اور ان کو تنبیہ کی جا رہی ہے، تو وہاں اہل اسلام کے لیے بھی عبرت و موعظت اور نصیحت ہے کہ دین کو کھیل تماشا بنانا اور دنیا پر فریفتہ ہو جانا اور آخرت سے بالکل غافل اور بے فکر رہنا، یہ خاص کفار کی خصلتیں ہیں۔ مسلمانوں کو تو ہر معاملہ میں آخرت کا مفاد پیش نظر رکھنا چاہیے اور دنیا کو دوسرے نمبر پر رکھیں، اصل آخرت ہے۔ اور ساتھ ساتھ ان آیات میں مسلمانوں کو ایک اصول ہدایت بھی کیا ہے سکھائی گئی اور تعلیم دی گئی کہ اہل باطل کی مجالس سے پرہیز کریں، اور جس کام کا کرنا خود گناہ ہے اس کے کرنے والوں کی مجلس میں شریک رہنا بھی گناہ ہے، اس سے اجتناب لازم ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر حال میں اپنے کلام پاک کا اتباع نصیب فرمائیں، اور بے دینوں اور باطل پرستوں کی صحبت و مجالس سے ہمیں کنارہ کش اور دور رہنے کی توفیق دیں، اور ساتھ ساتھ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی توفیق بھی ہمیں ہر حال میں عطا فرمائیں۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔